जी बेटा, 5 नंबर का इल्मुल बयान में से एमसीक्यूज़ में आपका सवाल आता है। इल्मुल बयान में आपके सिलेबस में तीन चीज़ें बेटा शामिल हैं, तशबीह है, इस्तारा है और तलमी है। तो पहले हम तशबीह समझ लेते हैं, इस क्लास में बहुत मरतबा समझाया है, एक बार फिर समझ लीजिए कि तशबीह पूछा जा सकता है कौन सी ज़ुबान का लफ्ज़ है, तो ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसका मायने मुशाबहत या एक चीज़ को दूसरी चीज़ की तरह करार देना। ठीक है बेटा, मसलन पानी बर्फ़ की तरह ठंडा, रोटी आग की तरह गर्म। तो यूँ जब एक चीज़ का हम दूसरी से मुवाजना करते हैं वजाहत के लिए, तो इसको तशबीह कहते हैं। इसकी तारीफ़ बाकायदा ये है कि इल्मुल बयान के मुताबिक जब एक चीज़ को किसी खूबी की बुनियाद पर दूसरी चीज़ करार दिया जाए तो ये तशबीह कहलाता है। मसलन आपका दोस्त अली है, वो बहुत बहादुर है, तो आप कहेंगे अली शेर की तरह बहादुर है। तो आपने अली की बहादुरी को शेर से मुवाजना करके बढ़ाने की जो है वो बात की है। या दूध शहद जैसा मीठा है, तो दूध की मिठास को वाज़े करने के लिए, क्लियर करने के लिए आपने उसका मुवाजना शहद से किया। ठीक है बेटा, ये तारीफ़ हो गई है। आगे है अरकान। अरकान तशबीह बेटा 5 हैं। पहला है मुशब्बा। मुशब्बा कहते हैं जिस चीज़ का मुवाजना किया जाए, यानी आप अली को बहादुर कह रहे हैं ना, अली का मुवाजना कर रहे हैं, तो जिस चीज़ का मुवाजना किया जाए उसे मुशब्बा कहते हैं। ठीक है बेटा, मुशब्बा भी ही जिस चीज़ से मुवाजना किया जाए, यानी जब आपने कहा कि अली शेर की तरह बहादुर है, तो अली मुशब्बा है और अली का मुवाजना किससे किया? शेर से। तो शेर क्या है? मुशब्बा भी ही। ठीक है बेटा। या रोटी आग की तरह गर्म है, रोटी क्या होगी? मुशब्बा, और आग क्या होगी? मुशब्बा में। ठीक है बेटा। तीसरा है वजह शुबा, कि क्या वजह होती है कि जब आप मुवाजना करते हैं, यानी अली बहादुर होगा तो आप उसे शेर कहेंगे, दूध मीठा होगा तो आप उसे शहद कहेंगे। तो कोई ना कोई वजह होती है जिसकी बुनियाद पर मुशब्बा मुशब्बा भी आप इस्तेमाल करते हैं। ठीक है बेटा। चौथा इसका रुकन है गर्ज़ तशबीह। गर्ज़ तशबीह का मतलब होता है वो मकसद, वो वजह जिसकी वजह से आप जो हैं वो मुवाजना कर रहे हैं। मसलन अली शेर की तरह बहादुर है, तो ये जुमला बोलने में आपकी नीयत या आपका मकसद क्या था कि अली को बहादुर साबित करना है। ये जो आपकी नीयत है, अटेंशन है, इंटेंशन है आपकी कि अली को बहादुर साबित करना है, यानी अली को बहादुर साबित करने वाली सोच जो है उसको गर्ज़ शबा कहते हैं। समझ में आ गया? रोटी को आपने आग क्यों कहा? कि ये साबित करना है कि बहुत गर्म रोटी है, तो रोटी आग की तरह गर्म है। ये क्या है? इसमें रोटी क्या हो गया? मुशब्बा, आग की तरह मुशब्बा भी, और गर्ज़ शबा इसमें क्या होगा? गर्म। इसी तरह दूध शहद जैसा मीठा है, दूध मुशब्बा, शहद मुशब्बा भी। और दूध को शहद क्यों कहा? कि आपकी नीयत ये थी कि इसको मीठा साबित करूँ। ये जो नीयत आपकी होती है ना बेटा, इसको कहते हैं गर्ज़ शुबा। समझ में आ गया? वजह शुबा और गर्ज़ तशबा में फ़र्क याद रखिए कि वजह शुबा जुमले में मौजूद होता है, गर्ज़ शुबा मौजूद नहीं होता। ठीक है बेटा। यानी अली शेर की तरह बहादुर है, तो बहादुरी का तो ज़िक्र है जुमले में, लेकिन बहादुर साबित करने की जो नीयत है वो गर्ज़ शुबा है। समझ में आ गया? नीयत को गर्ज़ शुबा कहेंगे और अमली तौर पे जो लफ्ज़ इस्तेमाल होगा उसको वजह शुबा कहेंगे। ठीक है बेटा। और आखिरी है हरफ तशबीह, कि वो हरूफ जो तशबीह में इस्तेमाल होते हैं। मसलन अली शेर की तरह बहादुर है, की तरह हरफ तशबीह है। या अली शेर जैसा बहादुर है, जैसा हरफ तशबीह है। या दूध जो है वो शहद की तरह मीठा है, दूध ऐसा मीठा है जैसे शहद है। तो ये जो ऐसा, जैसा, की तरह, मानिंद, ये हरफ तशबीह होते हैं। ठीक है बेटा। एक और मिसाल ले लीजिए, चश्मे का पानी बर्फ़ की तरह ठंडा है, तो चश्मा मुशब्बा, बर्फ़ मुशब्बा भी।
کی طرح حرف تشبیہ، ٹھنڈا وجہ شبہ، اور غرض شبہ کیا تھی کہ اس پانی کو بہت زیادہ ٹھنڈا ثابت کرنے کی سوچ کو وجہ شبہ غرض شبہ کہیں گے. ٹھیک ہے بیٹا، کلیئر ہو گیا جی؟ پھر بھی نہ آئے تو بیٹا پوچھ لیجئے گا. آگے بیٹا استعارہ. استعارہ بھی عربی زبان کا لفظ ہے. استعارہ کا معنی ہوتا ہے ادھار لینا. ٹھیک ہے بیٹا، اور اس کی تعریف یہ ہے کہ علم البیان کی روح سے اگر کوئی لفظ حقیقی معنوں کے بجائے مجازی معنوں میں استعمال ہوتا ہے. یاد رکھیے بیٹا، پیپر میں پوچھا جا سکتا ہے استعارہ کن معنوں میں استعمال ہوتا ہے. استعارہ جو ہے وہ مجازی معنوں میں. مجازی کا معنی آپ سمجھ لیجئے کہ کہنے کی حد تک، حقیقت میں نہیں، کہنے کی حد تک جو ہے وہ جب جملہ استعمال کیا جائے وہ بھی وضاحت ہو جائے گی تو اس کو استعارہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا، اور استعارہ کے 3 ارکان ہیں. مستعار لاہو. مستعار لاہو کو ہم تشبیہ میں مشبہ کہتے ہیں. پھر مستعار منہ کو تشبیہ میں ہم مشبہ بھی کہتے ہیں. اور وجہ جامعہ کو ہم تشبیہ میں وجہ شبہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا، اور ایک بات یاد رکھیے کہ استعارہ میں جو ہے وہ یہ چیز واضح نہیں ہوتی کہ کس کا موازنہ کیا جا رہا ہے. یعنی ماں اگر یہ کہے کہ میرا بیٹا چاند کی طرح خوبصورت ہے، یہ تو ہوگی تشبیہ. لیکن اگر کہے کہ میرا چاند سکول سے آ گیا ہے، اب اس نے یہ نہیں کہا میرا بیٹا سکول سے آ گیا، اس نے کہا میرا چاند سکول سے آ گیا ہے. تو جب کہے کہ میرا چاند سکول سے آ گیا ہے تو یہ جملہ ہے استعارے کا. چاند سے کیا مراد ہے؟ بیٹا. تو مستعار لہو کیا ہوگا؟ بیٹا. اور بیٹے کو کہنے کی حد تک کیا کہا؟ چاند. تو یہ جو کہنے کی حد تک کہنا ہے اس کو مجازی معنی کہتے ہیں، کہ کہنے کی حد تک، حقیقت میں نہیں. یا دوست کہیں کہ لو جی ہمارا شیر آ گیا، تو لازمی بات ہے کہنے کی حد تک ایک دو دوسرے دوست کو شیر کہہ رہا ہے، ورنہ حقیقت میں تو وہ اس کا دوست شیر نہیں. تو جب کہنے کی حد تک کہا جائے اس کو کہتے ہیں مجازی معنی. ٹھیک ہے بیٹا. وجہ جامعہ وہ وجہ ہوتی ہے. یعنی ماں جب کہے کہ میرا چاند سکول سے نہیں آیا تو 3 ارکان اس میں کون کون سے ہوں گے؟ کیونکہ میں نے بتایا آپ کو کہ استعارے میں مستعار لہو نہیں ہوتا، وہ آپ کو جو ہے وہ سمجھنا پڑتا ہے. تو ماں نے جب کہا میرا چاند سکول سے آ گیا ہے تو چاند سے مراد اس کا بیٹا ہے، تو بیٹا کیا ہوگا؟ مستعار لہو. ادھار کے طور پہ بیٹے کے لیے کیا اس لفظ استعمال کیا تھا؟ چاند. تو چاند کیا ہے؟ مستعار منہ. اور بیٹے کو چاند کیوں کہا؟ خوبصورت ہے، تو خوبصورتی کیا ہوگی؟ وجہ جامع. ٹھیک ہے بیٹا. تیسرا حصہ ہے بیٹا علم بیان کا تلمی. تلمی بھی عربی زبان کا لفظ ہے. اس کے معنی اشارہ کرنا ہوتا ہے. اور یاد رکھیے کہ تلمی سے مراد یہ ہے کہ آپ کو پورا واقعہ نہیں بتانا پڑتا، بلکہ آپ 1 2 یا 3 لفظ استعمال کریں گے جس سے سننے والا پورا واقعہ سمجھ جائے گا. آپ کو پورا واقعہ سنانا یا سمجھانا نہیں پڑے گا. مثلا شاید جب کہے اقبال نے جیسے کہا کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. جب آتش نمرود کہا گیا، یہ 2 لفظ سن کے ہمیں پورا واقعہ یاد آ جاتا ہے کہ یہ وہی آگ ہے جو نمرود نے ابراہیم علیہ السلام کو جو ہے وہ جلانے کے لیے جلائی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو محفوظ کیا. 2 لفظوں میں ہمیں پورا واقعہ سمجھ میں آ گیا. اسی طرح اگر کہا جائے آب زمزم 3 لفظوں میں، تو ہم 3 لفظوں سے سمجھ جائیں گے اچھا یہ وہی پانی ہے جب اسماعیل علیہ السلام پیاسے تھے، ایڑیاں رگڑی تھی، وہاں سے چشمہ جاری ہو گیا، تو اس کو آب زمزم کہتے ہیں. اسی طرح اگر کہا جائے شہید کربلا تو 2 لفظوں سے ہم سمجھ جائیں گے کہ امام حسین رضی اللہ عنہ کی طرف، واقعہ کربلا کی طرف اشارہ ہے. تو 1 2 یا 3 الفاظ میں بس اشارہ کیا جاتا ہے اور سننے والا پورا واقعہ خود سمجھ جاتا ہے. اسی طرح جو ہے وہ چاہے یوسف کا کہا جائے، وہ کنواں جس میں یوسف السلام کو بھائیوں نے پھینکا تھا. اسی طرح لیلا کہا جائے، مجنو کہا جائے، تو ہم پورا واقعہ خود ہی سمجھ جاتے ہیں. اسی طرح بیٹا اگر ابن مریم کہا جائے تو ہم سمجھ جاتے ہیں ابن مریم سے مراد حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے. اور اسی طرح جو ہے وہ اور بہت سے الفاظ
آپ جو ہیں وہ سمجھنے کے لیے مزید ڈیٹیل سے کتاب میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو مختصراً یہ کہ اشارہ کیا جاتا ہے، ہر پورا واقعہ خود ہی سمجھ میں آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا۔ اور ایک اور مثال آپ لیجیے، کوئی طور جب کہا جائے تو ہر بندہ سمجھ جائے گا اچھا وہی کوئی طور ہے جس پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے جاتے تھے۔ تو مختصراً یہ کہ تلمیح ایک دو یا تین الفاظ میں کسی تاریخی واقعی طرف اشارہ کیا جاتا ہے، شاعر شعروں میں استعمال کریں یا نثر میں استعمال کریں تو پورا واقعہ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے بیٹا، علم البیان دیکھ لیجئے گا، سمجھ میں آئے تو پوچھ لیجئے گا۔ اللہ حافظ۔